खुशबू को फैलने की तमन्ना तो है मगर खुशबू को फैलने की तमन्ना तो है मगर मुमकिन नहीं हवाओं से रिश्ता किए बगैर मुमकिन नहीं हवाओं से रिश्ता किए बगैर। नाजरीन, आप देख रहे हैं द लोकल जर्नलिस्ट और हमारे बीच मौजूद हैं आलमी शोहरत याफ्ता अफसाना निगार, शायर, कालम नवेस और सूफ़ी जमील अख्तर लिटरेरी सोसाइटी के सरपरस्त जनाब मोहतरम फ़हीम अख्तर साहब, जो लंदन में मुकीम हैं। रहते तो लंदन में हैं, दिल धड़कता कलकत्ते में है। आइए इनसे बातें करते हैं। फ़हीम अख्तर साहब, द लोकल जर्नलिस्ट में आपका खैर मकदम है। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं एक बार फिर दी लोकल जर्नलिस्ट का और ख़ासकर आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि हमारी बातों को, पैगाम को लोगों तक पहुँचाते हैं। हम इसके लिए शुक्रगुजार हैं। सूफ़ी जमील अख्तर लिटरेरी सोसाइटी का 16वां अवार्ड, क्या कहना चाहेंगे फ़हीम अख्तर साहब? ये एक तहरीक चली थी 2007 में, और इसमें मैं अकेला नहीं हूँ। ये एक 15-16 लोगों की टीम है, बड़ी मेहनत से, ईमानदारी से जो काम कर रहे हैं। तो ये तहरीक अब एक इमारत की शक्ल इख्तियार कर चुकी है, और वो इमारत है मोहब्बत का, पैगाम का, उर्दू ज़ुबान का। खुशी होती है, और मैं समझता हूँ कि अहले कलकत्ता का इसमें बड़ा ताउन है। वो भी अपने तौर पर लोग आते हैं, शिरकत करते हैं। अवार्ड हम लोगों ने एक सिलसिला शुरू किया 2007 में। अहमद सईद मलियाबादी से ये सिलसिला शुरू हुआ था। काफ़ी लोगों ने इस अवार्ड से मुंसलिक हुए हैं, बड़े बड़े नाम हैं। चूँकि इसकी जो सिलेक्शन जो कमेटी करती है वो बड़ी ईमानदारी और काफ़ी इसमें वक्त लगाती है। तो मुझे खुशी है कि ये काम अब तक अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक से चल रहा, और मैं समझता हूँ कि अहले कलकत्ता का ताउन रहा तो ये काम चलता रहेगा इंशाअल्लाह। फ़हीम साहब, मेरा एक सवाल होगा आपसे। जिन जिन शख्सियतों को अब तक आपने अवार्ड से नवाजा गया है, कुछ नाम तो बताएं आप, ताकि हमारे सामईन और नाज़रीन तक ये पैगाम पहुँचे। हाँ, जैसे मैंने कहा, अहमद सईद मलियाबादी यहाँ आज़ादीन के एडिटर थे। शमशुर रहमान फ़ारूकी, मुश्तबा हुसैन, मलिकज़ादा मंजूर अहमद, तुर्की से खलील तोकार साहब जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ इस्तांबुल यूनिवर्सिटी, यूसुफ आमिर साहब अल अज़हर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, और उसके अलावा अनीस रफ़ी साहब, अलकमा शिबली साहब, और आपके जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के पाशा अनवर पाशा साहब, फिर ईरान के हेड ऑफ डिपार्टमेंट कुमरसी। कई नाम, मतलब एक सिलसिला है। और ये बड़ी ही हमारी भी खुशकिस्मती और खुशनसीबी समझिए कि ये तमाम लोग जिन्होंने उर्दू ज़ुबान अदब के लिए एक अरसा तक अपना काम और अपने नाम के लिए जाने जाते थे, और सबों ने अवार्ड को लिया, अवार्ड को कबूल किया, जो हमारे लिए बड़ी अच्छी बात है। फ़हीम साहब, एक सवाल होगा मेरा यहाँ पे। आप चूँकि लंदन में मुकीम हैं और लंदन से शहर कलकत्ता को जोड़कर रखना, पूरी बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल लेवल पे उर्दू के लिए तरक्की व तरबियत के लिए काम करना, किस तरह की प्लानिंग रहती है सर उर्दू को लेकर? देखिए, हमारा सबसे मैं जो हूँ वो हूँ। मैं कोई जैसे आजकल अदाकारी हो रही है, नुमाइश हो रही है उर्दू अदब में, उससे ज़रा मैं दूर रहता हूँ। तो हम इस बात पे यकीन करते हैं कि अगर आप काम करेंगे, ठीक है, एक अरसा लगता है, ये ऐसा नहीं था कि एक दिन में ये काम हुआ है, लेकिन हमारा यकीन है कि हम काम पर यकीन करते हैं, उस पर उसको कारामद करते हैं, उसको अमल में लाते हैं, और लोग उसको अप्रिशिएट करते हैं। लोग जानते हैं कि हमारे काम में जो है ईमानदारी है, तो लोग जुड़ते जाते हैं, और यही हो रहा अब तक। हमने कोई ऐसी बात अगर कुछ होती भी है तो हम मिल बैठ कर के उसको जो है ना, कोशिश करते हैं कि उसमें गलतफहमियाँ नहीं पैदा हो। अदारे बहुत हैं, सभी अपने अपने तौर पर काम कर रहे हैं। हमारा भी अदारा उसमें जो है काम कर रहा है, और अब तो एक अरसा गुज़र गया है और लोग
ہمارے جیسے سیکرٹری پرویز اختر صاحب جو ہیں، یہ ان کا دوسرا سال ہے، بڑی خوش اسلوبی سے اپنا کام کیے جا رہے ہیں. پوری ٹیم ہے، ہمارے صدر راشد صاحب بھی ہیں اور کئی لوگ ہیں. نائب صدر محمد حسن ہے جو ایمسٹرڈم سے ہیں. اور ہم نے جو کمیٹی بنائی ہے اس میں ایک بات کا خیال رکھا ہے کہ ہم نے سب کو با اختیار رکھا ہے، سب کو موقع دیتے ہیں اور کسی بھی سیاسی یا پروپیگنڈا یا غلط فہمیوں سے ہم دور رہنا چاہتے ہیں. تو الحمدللہ یہ سب باتیں ہیں جس کی وجہ سے ادارہ جو ہے مضبوط سے مضبوط ترین ہوتا جا رہا ہے. میں تو صرف سرپرست کے طور پر اب جو بھی ہوتا ہے کرتا ہوں. زیادہ تر کام یہ پوری کمیٹی کرتی ہے کلکتے میں، جس کے لیے ہم ان کے شکر گزار ہیں. دیکھا گیا فہیم اختر صاحب صوفی جمیل اختر لٹریری سوسائٹی صرف قومی سطح پہ نہیں بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ کام کر رہا ہے، اور جس طرح سے صرف ایوارڈ ہی کا کام نہیں کر رہے ہیں آپ، بلکہ تعلیمی میدان میں بچوں کے لیے جو کام کر رہے ہیں، بچیوں کے لیے جو کام کر رہے ہیں، اور شہر کولکتہ کے بہت سارے اداروں سے آپ جڑے ہوئے ہیں. کیا کہنا چاہیں گے فہیم اختر صاحب؟ نہیں، ہم نے کبھی انفرادی طور پر انڈیویجول پر بلیو نہیں کیا ہے. ہم نے ہمیشہ سب کو پارٹنر بنایا. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ جڑیں، چونکہ مقصد ایک ہی ہے کہ فلاح و بہبود کا کام ہو، تعلیمی کام ہو. تو اس کے لیے کوئی ضروری نہیں کہ ہمارا ادارہ اکیلے کام کرے. تو ہم بہت سارے ادارے ہیں، جیسے الحمد ایجوکیشن ہے، اس کے ڈاکٹر نہال صاحب سیکرٹری ہیں، ان کے ساتھ بھی ہم کام کرتے ہیں، اور بھی بہت سارے ادارے ہیں. ایک ہمارا ڈرا بیک ہے کہ ہم پبلسٹی کم کرتے ہیں، یعنی کہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ اس کا پبلسٹی اس طور پر کہ ہم کسی کی مدد کر کے پھر وہ بتاتے نہیں. تو وہ ذرا سا یہ میرا لوگوں کو، اپنی کمیٹی کو سختی سے انتباہ اپیل ہے کہ اس کو نہ کیا کریں. ہم لوگوں نے ویڈو پینشن دیا ایک شاعر کی فیملی کو کئی سال تک، چونکہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم لوگ جو ہے نا کرتے رہتے ہیں. تو یہ ایک کمیٹی ہماری میٹنگ ہوتی ہے ہر مہینے، اس میں پروپوزل آتے ہیں، باتیں ہوتی ہیں. جو پروپوزل ہوتے ہیں، اب دیکھیے ہم نے بے باک رسالہ نکالا. پروپوزل تھا، کمیٹی کا خواب بھی تھا کہ اس کام کو آگے بڑھایا جائے. پرویز صاحب کی وہ مدیر اعلیٰ ہیں، کام اچھا چل رہا ہے الحمدللہ. تو اس طرح سے ہم چھوٹے چھوٹے کام کر کے آگے بڑھ رہے ہیں، اور مقصد ہمارا یہی ہے کہ یہ جاری ساری رہے. اب تک تو 17 سال ہو گئے. 17 سال میں جو ہم نے جتنا کرنا تھا کیا ہے، اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے انشاءاللہ، زندگی رہی تو. 23 دسمبر 2023 16واں ایوارڈ 2024 کو لے کر فہیم اختر کیا کہنا چاہے گا؟ شہر کولکتہ کے لوگوں سے کیا اپیل کرنا چاہے گا؟ یہ انشاءاللہ اہل کلکتہ پر تو یقین ہے، اور وہ ہمیشہ ہماری تقریبات کو سپورٹ کرتے ہیں، تعاون کرتے ہیں. وہ آئیں گے، ان کا آنا ضروری ہے، چونکہ یہ ایوارڈ کلکتہ والوں کے لیے، اور ادارہ جو ہے اپنے طور پر اس کو نہیں رکھنا چاہتا ہے. ہم امید بھی ہماری کافی لوگوں سے بات ہوئی ہے، سبھی لوگوں نے کہا کہ وہ 23 تاریخ کو آئیں گے. یہ مینوال اردو اکیڈمی کے حال میں ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ ہم لوگ وہاں جمع ہوں گے. 2 گھنٹے کا پروگرام ہوتا ہے، ایوارڈ دیں گے، کچھ تقاریر ہوں گی. تو انشاءاللہ امید تو ہے اللہ کی ذات پر کہ سب لوگ ہمیں ہر بار کی طرح پھر اس بار اکٹھے ہوں گے. ایوارڈ کی تقریب کامیاب ہوگی. شفیع رسول صاحب ایک معتبر نام ہے، اور ان کا سلیکشن اس سال ہوا ہے، تو انشاءاللہ لوگوں کو خوشی ہوگی. اور صوفی جمیل اختر میموریل ایوارڈ جو ہے وہ ایک ایسا ایوارڈ ہے جو دیگر ایوارڈ کے مقابلے میں اس کا ایک اہم مانا جاتا ہے، چونکہ وہ ایوارڈ جو ہے اس میں لوگوں کو لگتا ہے کہ اس طرح کے ایوارڈ جو ہیں ایسے لوگوں کو ملتے ہیں جو اس کے حقدار ہیں. بہت بہت شکریہ فہیم اختر صاحب. تو ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں خاص ملاقات میں جناب فہیم اختر لندن صاحب دا لوکل جرنلسٹ کی ٹیم کے ساتھ موجود ہیں. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 23 دسمبر 2023 کو ریاست مغربی بنگال اردو اکیڈمی کے مولانا آزاد آڈیٹوریم میں 16واں ایوارڈ کا انعقاد کیا گیا صوفی جمیل اختر لٹریری سوسائٹی کی جانب سے. آپ تمام
اہل شہر سے گزارش ہے کہ آپ اس پروگرام میں زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت کریں. پل پل کی اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیں دا لوکل جرنلسٹ کے ساتھ. میں شمس الدین کولکاتہ سے. بہت بہت شکریہ.